ہاں جو برطانیہ کے وزیر خارجہ ہیں انہوں نے دعوت دی ہے, میں اس پر جا رہا ہوں. 54 ممالک ہیں جو کامن ویلتھ کے ممبرز ہیں اور اس میں پاکستان کو نمائندگی ملی ہے. اللہ کے فضل و کرم سے ہم اپنا اس پہ رول کر رہے ہیں, کرتے رہیں گے, اور ایک اپرچونیٹی ملتی ہے انگیج کرنے کی دیگر وزراء خارجہ سے, انٹریکشن ہوگا. جو مینڈیٹس تھے 2018 کے, اس میں جو پیش رفت پاکستان نے کی ہے, اس پر میں رپورٹ بھی پیش کروں گا. سرائیاں ہیں جو نہ جانے کہاں سے اڑا دی جاتی ہیں. تھینک یو سر.